مطعم جو گھر بولے آندو رولی راتے مطعم دے آسرن میں جتے موکے یار گھرائے وہ پارا چھتے بدی رہو ایسا کوئی مولا ایمانو آل بلال تو اتے راتو آل جیسا ایمان مطعم گولے آمار ہی تو ہی موکے کھردہ پا تو ڈبل کر دی دو اب آٹرے سو تا دینا وہ جائے تو نا مال گھر گولے وٹھا گھر نہ ملے لکھا ہاں ہاں ملدار بڑی ہے تو دے بس رکھیں گے کلو تو دے بس اور بے بابا السلام عليكم مہمان ہے نے اچو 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 متھے اچو
ويا بس جان چھٹی مہمان بھی ويا تھیلا بھی بچی پیا